شریف خاندان کے خلاف ریفرنسز مکمل کرنے کے لیے احتساب عدالت کو مہلت مل گئی. سپریم کورٹ کی العزیزیہ اور فلیگشپ ریفرنسز کے لیے نیب کورٹ کو مزید 6 ہفتوں کا وقت دے دیا گیا. چیف جسٹس نے ریمارکس میں کہا کہ احتساب عدالت کے ٹرائل میں مداخلت نہیں کرنا چاہتے. چیف جسٹس کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے کیس کی سماعت کی. سابق وزیر اعظم نواز شریف کے وکیل خواجہ حارث نے عدالت عظمیٰ کو ریفرنسز کے پس منظر سے آگاہ کیا. خواجہ حارث نے ٹرائل مکمل کرنے کے لیے 15 دسمبر تک کی مہلت کی استدعا کی, جس پر چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ یہ وقت بہت زیادہ ہے, 6 ہفتے دے سکتے ہیں. سپریم کورٹ نے احتساب عدالت کو نواز شریف کے خلاف دونوں ریفرنسز 6 ہفتوں میں مکمل کرنے کا حکم دے دیا.